ہر سال تمام عالم اسلام جہاں جہاں بھی مسلمان بستے ہیں اپنے پیارے آقا کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محبت و قوت اور دھوم دھام سے منایا جاتا ہے. اسی طرح برطانیہ کے سرزمین پار بھی مختلف شہروں میں جو جلوس اور جلسے منعقد ہوتے ہیں, اور ہمارے اس پروگرام میں جو خصوصیت ہے یہ ہے اس میں کثرت سے جو نوجوان ہوتے ہیں وہ شرکت فرماتے ہیں, جو کہ پہلے زندگیاں بالکل اسلام سے دین سے بہت دور تھیں, لیکن ان کی تبدیلی جو ہے کہ الحمد للہ معافی میں آ کر جو ہے کہ ان میں تبدیلی آتی ہے اور انہیں ایک اچھا مسلمان اور اچھا شہری بننے کی توفیق ملتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے ان کے سنوں میں جاگر ہوتی ہے. تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ برطانیہ پاک سے ہماری کوچز آ رہی ہیں, قافلے آ رہے ہیں, اس کے علاوہ یورپ سے پاکستان سے بھی علماء کرام شاہ اعظام آ رہے ہیں. تو الحمد للہ یہ ایک بہت بڑا ایک پروگرام ہوتا ہے اور اس سے جو غیر مسلم ہیں وہ بھی کافی اس کا اثر لیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہماری نوجوان نسل کو اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کی پیروی کرنے کی کوشش بتا سکتے ہیں.